صدق الله مولانا العظيم
Gracias.
جامعہ سمودیہ ایک بڑا مقدر ادارہ ہے، ذی صلاحیت ذی علم اساتذہ کی جماعت وہاں پر موجود ہے، یہ پوری ایک اہل علم کی ایک ٹیم ہے، اور سیدی مولانا کریم حضور حاجی صاحب اللہ دامت الحرانی آپ ہم آپ سب حضرت کی صحت و عافیت کو دلانے کی دعا ہے، اللہ حضرت کو صحت و عافیت سلامتی عمر میں برکت عطا فرمائے، تمام مومنین تمام خان والد کو اللہ تمام آتی روزگار میں مشہور رکھے، ہر مومن کو اللہ دونوں آپ کی برکتوں سے نوازے۔ حضرت نے جامعہ میں ایک شاندار لائبریری قائم فرما دی، علم کتابوں کا یہ ذخیرہ ہے، اگر میرے دل میں ہمارے ذہن میں مسئلہ حاضر نہیں ہوگا تو مطالعہ کر کے دوسری نشست میں اس کا جواب آپ تک پہنچا۔ اللہ کے نبی ایک صحابی ہے حضرت ابو درزہ رضی اللہ عنہ، بہت مقدر ترین صحابی ہیں، ان کا ایک شعر ارشاد میں آپ کو سناؤں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرے نمونے مجھے شریعت کا ایک مسئلہ سیکھ لینا 1000 رکعت نماز قبل پڑھنے سے زیادہ محبوب پسندیدہ ہے۔ جیسے ہم اندازہ لگائیں گے کہ دین کتنی بابرکت چیز ہے اور مسائل تسلیمہ کتنی قیمتی چیز ہے۔ اب مجھے آپ اجازت دی جاتی ہے، انشاءاللہ آپ سوال کریں گے، ہم آپ کی خدمت کی اللہ کے سے انشاءاللہ خوشی ہے۔ اب ایک سوال جو بزرگان دین کی مزارات پر جو کاغذیں چڑھائی جاتی ہیں،
क्या है, असल क्या है, इसका मुकायन को सिर्फ से क्या था। देखिए ईसारे सवाब अल्लाह के नबी की सरीह अहादीस के साथ, जिसको आप वाकया कहते हैं, निखाने का सवाब पहुंचाना, पानी का सवाब पहुंचाना, कुरान की तिलावत का सवाब पहुंचाना, दूर कलमे का सवाब पहुंचाना, या के जो पंच वक्ता आप नमाज पढ़ते हैं, इस पंच वक्ता नमाज का सवाब या किसको चाहे आप पढ़ सकते हैं, रमजान रोजा हज फर्ज, ये जिस इबादत हो चाहे वाजिब हो चाहे नफल हो, किसी भी इबादत का सवाब किसी भी की रूह को इशारा किया जा सकता है। तो खाने पानी पर फातिहा पढ़ देना, उसका इशारा सवाब करना, ये बाकायदा सरकार की अहादीस खारिज है। उसी इशारे सवाब की एक सूरत कागज में होता क्या है, एक शरबत होता है पानी का या दूध का, उसको एक गागर में तसे में या व्यक्ति के घर में रख लिया और अल्लाह के वली की बारगाह में पेश करने जा रहे हैं, तो इजहार अकीदत के तौर पर सब पे अदब के साथ लेकर चले, कहा जा रहे हैं खाजा के दरबार में जा रहे हैं, ये नजराना कहां पेश करने जा रहे हैं, हाफिज बुखारी के दरबार में जा रहे हैं, वही इशारे सवाब की सूरत है, लेकिन बहुत बड़ी बारगाह में नजराना जा रहा है, इसलिए सब रहकर अकीदत तो मोहब्बत के साथ जाकर बारगाह में पेश कर देते हैं इशारे सवाब। मस्जिद के अंदर कुत्ता दाखिल हो जाए और चटाई पर बैठ जाए तो क्या हो, इसमें हमने बात नहीं सही, खुद को दरवाजा खुला रह जाए और बैठ जाए, जैसे कभी बीमार जाने से मस्जिद में घूमता है, अगर भूल गए रुक गई बैठने के लिए तो बुजुर्ग नीचे बाहर बैठेंगे सुबह और बाकायदा उसी पर बैठे आराम कर लो, दरवाजा खुला रह गया, मुझे घुसाया बैठ गया, तो मुझे लगा शायद ये पूछना चाहता है कि वो चटाई पाक रहेगी या ना पाक। जवाब ये है कि अगर कुत्ते के जिस पर कोई नजाकत नापाकी लगी और वो नापाकी चटाई पर लग गई तो चटाई का या जानमाल का हुक्म हिस्सा नापाक और उसको इस्लामी तरीके से पार करना है, और अगर उसकी कुत्ते के ऊपर कोई नापाकी कोई नजाकत नहीं थी, सूखा कुत्ता था और वो चटाई पर आकर बैठ गया, आपने उसको वहां से भगा दिया और कोई नजाकत उसमें नहीं चली तो चटाई और वो हिस्सा नापाक नहीं होगा, पाक है। अब एक सवाल यह आया है कि मलाज शीर का जो आम तौर से गुस्ल दिया जाता है इसका सबूत कहां से, भाई आप हमसी पर लोग आते भले ही लोग आना चाहता है तो जरूर दरबार है। अच्छा अल्लाह के नबी ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया रब्बा इलैया मिन दुनिया सलास अतीबो वन निसा वजुइलत कुरदुई हिस्सा, सरकार मुझे दुनिया के तीन चीजें बहुत पसंद, खुशबू, मनकुहा खवातीन और मेरी मेरी आंखों की संगत नमाज में करा दी। तो नंबर एक पर क्या बना आती खुशबू, तो ये गुस्ल किया जाता है इससे मजार की कसाफत ही दूर करना मकसूद हो ऐसा नहीं, बल्कि क्या होता है अति जोड़ा अति गुलाब और वगैरह लिया जाता है और वो अर्थ गुलाब माशाल्लाह जो खुशबूदार होता है वो मलाब पर डालकर चावलों लगा दिया जाता है, तो ये अल्लाह के वली की बारगाह में गोया खुशबू की एक नजर पेश करने की सूरत, और यह भी इस बात साबित है कि यह खुशबू अल्लाह के नबी ने पसंद फरमाई है, बस मिलियम या विश्राम कोई कबार नहीं, आपने कल देखा
حضور صاحب سجادہ دیگر مقبول اکرامی مقام حاضر تھے اور وہاں غسل ہو رہا تھا تو حضرت نے پہلے گلاب کی شیشی کھولی اور وہ اپنے گلاب اس میں ڈالا اور وہاں مقبولین نے پورے مزار شریف میں لگایا پھر اس کے بعد حضرت نے ایک شیشی بھی مزار شریف پر اتر پیش کیا نجائی خوشبو بھی خوشبو کی نظر پیش رہی تھی اس وقت اور اس میں اللہ کے نبی نے پسند یہ کسیوں کی آنکھ کھانا اور انہیں اپنی آنکھ کھانا ان کو محفلوں میں شریک ہونا کیسا ہے اور اس دور میں فقہ کا جو فتویٰ ہے ایک دور میں عموماً رافضی یہ کافر مرتد اور خارج کا اسلام ہے ایک دور میں ایسا کوئی رافضی ملنا بہت مشکل ہے جو تبرائی نہ ہو لہذا ان کی یہاں آنا جانا کھلانا پلانا یہ سب حرام ہے اور باقاعدہ قرآن کریم اور آیات اور قرآن کریم کی آیات اور حدیث نبویہ سے اس کے اوپر مسائل ایک سوال یہ ہے کہ مالک انصاف اپنے نام سے قربانی نہ کرائے اور وہ صرف پاک کے نام سے قربانی کرا دے تو قربانی ہو جائے گی یا نہیں دیکھیے کروا کا وہ سن لیں مالک نصاب اور حسن صاحب اپنی جانب سے قربانی کرنا یہ واجب ہے اگر اس نے کسی کے نام سے کی اپنی والدہ کے نام سے والد کے نام سے اپنی پیر کے نام سے سرکار اور سرکار سرکار علی نواز کے نام سے تو اس قربانی کی کرنے سے اس کا اپنا واجب ادا نہیں ہوگا اگر وہ کسی بزرگ کے نام سے کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے نام کی قربانی لازمی طور پر کرے اور کسی دوسرے بزرگ کے نام کی قربانی کا انتظام وہ علیحدہ کرے اگر اس نے سرکار وہ کے پاس جیسی کسی بزرگ کے نام پر کی اور اپنے نام سے نہ کی تو وہ قربانی تو ہو گئی لیکن اس کا جو واجب تھا وہ واجب پر وہ واجب ادا نہ ہوا اور اس پر ترک واجب کا گناہ ہوگا زیادہ مالک انصاف کو ہر سال اپنے نام سے قربانی کا انتظام کرنا چاہیے اور کسی کے نام سے کرنا ہے تو اس کا ایک اس حصے کا انتظام علیحدہ سے کر لیا جائے اور مسئلہ یہ ہے کہ مسئلہ منصولیہ سوال یہ ہے
और इसकी तस्वीर थोड़ी सी आती है, कपड़े को रोकना पलटना, इसको अरबी की जबान में कफिस रोक, ये मकरूह तहरीम है। और दीगर कुतुब अहादीस के साथ साथ बुखारी शरीफ के कई हदीस इस सिलसिले में ममानअत से मुतालिक सरकार ने बनाया, लेकिन मोड़ना कौन सा मकरूह है? वो मोड़ना मकरूह है जो शोरबा की आदत के खिलाफ हो, और जो जिस मोड़ने की एक आम आदत हो, मिसाल के तौर पर जैसे हमारी आस्तीन है, और ये किसी टेलर ने कर्म फरमाई की और यहाँ ज्यादा लंबी कर दी, अब किसी ने यहाँ एक कट्टे तक आस्तीन का हिस्सा पलट दिया, तो ये मकरूह तहरीम की नहीं है, मकरूह तंदीही में कौन बगे आदि आदि से ज्यादा पड़ देगा तब मकरूह तहरीम। अब ये मकरूह क्यों नहीं है? इसलिए कि इतना पलट लेना कट्टे तक ये शोरबा की आदत के खिलाफ है। अब आइए ये इस मसले में कि टोपी ऊनी ऊनी टोपा लगाए हैं इधर कुछ पलटा हुआ है, या ये भी आपने देखा होगा कि स्वेटर पहने हैं और स्वेटर के नीचे थोड़ा ऐसा पलट लेते हैं। आमतौर आदत के तौर पर इस तरह के ऊनी टोपों और स्वेटर का इस्तेमाल इस तरह मोड़कर ही हो रहा है, तो गोया ये मोड़ना खिलाफ आदत नहीं है, लिहाजा इस सूरत में नमाज मकरूह नहीं होगी। जींस पैंट पहनना ठीक है, कितना जरूर जानते हो कितना बुरा लगता है, कुछ पहने हो ऐसा लगता पता नहीं कहां जा रहा है। बहरहाल इंसान को शरीर लिबास पहनना चाहिए, शरीर बदला पता रखना चाहिए, ऐसा कोई भी कपड़ा पहनना जिससे वो आदा की हैयत महसूस हो, जिन आदा का छुपाना सब है, इससे बाकायदा होना है, चाहे वो औरत पहने वो चाहे वो। अब एक सवाल यह है कि अब किसी ने पूछा है तो पता नहीं चलेगा कि शर्मगाह के बाद काटने के बाद क्या नहाना जरूरी है? इस फेर से नहाना फर्ज नहीं होता है, नहाना जरूरी नहीं है। हाँ हमारे मोहतरम ने सवाल किया है कि औरत हज करने के लिए गई और हज के अय्याम पे वो नापाक हो गई, अब वो क्या करे? तो जवाब सुने, अगर वो हज का अय्याम बांधने से पहले ही नापाक हो गई तो वो हज के अय्याम बांधने से पहले गुस्ल कर ले, साफ हो ले, और हज की नियत करके लब्बैक पढ़े, रोशन पढ़े, हज के अय्याम अय्याम से पहले जो दो रकअत नमाज पढ़ने के अय्याम पढ़ी जाती है वो नमाज वो हायदा औरत नहीं करती, गुस्ल कर ले, रोज बना ले और वो हज की नियत करके लब्बैक पढ़ ले, रोशन पढ़ ले, अब वो हज के हराम के अंदर आ गई, अब हराम की सारी पाबंदियों पर लागू हो जाएंगी, किसी हालत में वो मीना में रहे, अरफात होते मुतलफा में रहे और वहां अपने जिक्र फिक्र करती रहे, दुरुशी पढ़ती रहे, कलमा पढ़ती रहे, सिफात पढ़ती रहे, दुआएं माशूरा जो याद हो या देकर पढ़ती रहे, सिर्फ कुरान करीम छूने की और कुरान पढ़ने की इजाजत नहीं है और नमाज की इजाजत नहीं है, बकिया की इबादतें दुआ वगैरह वो सब कर सकती है। अच्छा तो अल्फाज में रुकू करके लौटे, मुतलफा मुतलफा आए वहां रात गुजारे, फिर वहां मीना आए वहां कंकरियां मारे और अपनी कुर्बानी करके एहराम खोल दे, बस अभी वो काबे का तवाफ, काबे का तवाफ नहीं करेगी, काबे का पाक होने के बाद चाहे वो दस बीस दस बीस दिन हिस्सा को चाहे पाक हो,
پاک ہونے کے بعد طواف کر لے اس کا کمال ہو جائے گا اور کوئی کفارہ اور واجب نہیں ہے. اور اگر ایسی صورت بنائی کہ وہ ناپاک تھی اور واپسی فلیٹ کی تاریخ آ گئی, مثلاً ان کی 15 ذی الحجہ کو واپسی تھی اور ابھی وہ پاک نہیں ہونے پائی اور طواف زیارت کی حج کے فرائض نہیں تھے, اور یہ کتنا اہم فرض ہے کہ اگر کسی نے طواف زیارت نہیں کیا, شادی شدہ ہے تو جب تک طواف زیارت نہیں کر دے گا بی بی اس کے لیے حلال نہیں ہوگی چاہے 10 سال ایسی گزر جائے. طواف زیارت کے بغیر شوہر یا بی بی کوئی لوگ آئے اپنے گھر تو یہاں پر بی بی اس کے لیے حلال ہوگی جب تک کہ وہاں جا کر طواف زیارت نہ کر لے حلال نہیں ہوگی. تو اس کی صورت حسانی بیان فرمائی, اگر واپسی کی فلیٹ کی تاریخ آ گئی اور ابھی وہ بات نہیں ہوئی تھی اور ہر آدمی تاریخ بڑھانے پر ایک قادر نہیں ہے تو حکمان نے فرمایا علامہ شامی بھی کچھ باقاعدہ وضاحت تھی کہ وہ کعبے وہاں مسجد میں داخل ہو کر کعبے شریف کا طواف کر لے اور طواف کرنے کے بعد ایک گائے یا اونٹ کی قربانی کر لے اس کا اور امام مہدی پر کسی امام کی تقلید واجب نہیں ہو گیا.
لہذا اللہ کے نبی کی عزت کی بنیاد پر اس بابتن نصیحت کے احترام کرنا چاہیے. اور بہت سے جگہ پر دھوکے کی قیمت بتا دیا, میں نے تجھے اتروایا سفر میں, اب امام کو صدقہ دینے بیٹھے اسی گنبد خدا کی نشو پہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس پر نماز پڑھنا چاہیے ہے, لیکن جس حصے میں گنبد خدا شریف بنا ہوا ہے اس کے احترام کا خیال رکھا جائے کہ وہاں ہمارا مدد نہیں پڑنا چاہیے. اور عرب سے بلائی تو یہ ہے, آپ مدینہ شریف مکہ شریف جائیں یا کہیں آپ جان نماز خریدنے جائیں, آپ پوری کوشش یہ کریں کہ ایسی جان نماز خریدیں جس میں کوئی بامقدس نقشہ بنا ہی نہ ہو, تاکہ کسی طرح کی غلطی نہ ہونے پائے. اب یہ مسئلہ میں بیان کر دیا کہ جتنی نقشے والی جان نمازیں رکھی ہیں اس دریا میں غلط ضائع ہو جا کے, یہ انہوں نے مسئلہ غلط پہنوایا. مال کو ضائع کرنا شرم ناجائز ہے, احتیاط بنتی جائے اس کو پھینک دینا دریا میں ڈال دینا یہ جائز نہیں ہے. اگر مسئلہ یہ ہے اگر کسی نے کوئی چیز نماز میں وقت جان نماز دی, چٹائی دی, لوٹا دیا, دوسرا سامان دیا, اگر وہ قابل استعمال نہ رہ جائے تو جو اگر مالک موجود ہے تو مالک کو دے دیا جائے, لیکن ان کو کہیں پھینکنا دبا دینا یہ جائز نہیں. اچھی بات ہے, اور بہتر یہ ہے کہ جب پیر رکھ لیں اسی پر رکھا جائے, تو وہاں مسجد میں اعلان کر دیں کہ آپ در احتیاط برتیں ان مقدس نقشوں پر آپ کے قدم نہ پڑیں. وہی اگر وہ مسجد کا کوئی سامان جو قابل استعمال نہیں رہ گیا, چٹائی اصل نہیں بیکار ہوگی, تو ان کو کہیں پر دفن کر دیا جائے, کوڑوں خانوں میں نہ پھینکا جائے. یہاں تک کہ بکا نے فرمایا کہ مسجد کی جو جھاڑو سے کوڑا جھاڑا جاتا ہے اس کوڑے کو عام کوڑوں خانوں میں پیشاب پخانے کے کوڑوں میں نہ پھینکا جائے, اس کا بھی احترام کیا جائے, ایسی جگہ ڈالا جائے جہاں پہنا جائے تو یہ حرام ہے,
اور اس کی نماز وقت تحجیمی نماز کا لوٹانا پائے اور اگر غرو تکبر کے لیے نہیں ہے یوں ہی عام طور پر عادتن پہن لیا یا نیچے سر گیا اس صورت میں نماز وقت تحجیمی نہیں ہوتی بہتر طریقہ سنت طریقہ یہ ہے ایک تخنوں تک ہی پہنا چاہیے تخنے کھلے رہے ہیں لیکن تخنے کھلے رہے ہیں گھٹنا کھولنے کی کچھ وقت حضرت فرما رہے ہیں آج تک اتنے لمبے لمبے پین بھی یہ راستہ میں جھاڑو لگاتے چلے آتے ہے نا اور آسانی میں جاتا بھی اس میں لگ جائے تو مار یار بہرحال حل یہ اسلامی تہذیب اور اللہ کے نبی کی سنت کے خلاف ہے اس انداز میں لباس نہیں پہننا چاہیے سونا پیتا لوہے کی انگوٹھی پہننا یہ ناجائز ہے اور اس کو پہن کر نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے نماز کا دہرانا لوٹانا واجب ہے سوال یہ ہے اگر کوئی شخص امام ہے اور نماز پڑھانے کی حالت میں اس کی سردی کے بدن کھلے ہیں تو نماز ہو جائے گی یا نہیں جواب اللہ تعالیٰ فرمائے سینے کا چھپانا واجب ہے اگر سردی کے نیچے آپ کرتا یا قمیض پہنے ہیں جس سے آپ کا سینہ ڈھکا ہوا ہے اس صورت میں ایسی صورت میں اگر صدری کے بٹن آپ نے نہیں لگائے تو نماز ہو جائے گی پھر بھی بہتر یہی ہے کہ صورت میں بھی بٹن لگا دیے جائیں یا کم از کم نیچے کے ہی دو بٹن لگا دیے جائیں تاکہ کمر لگ جائے یہ بہتر ہے اور اگر سینہ نیچے ڈھکا ہوا ہے تو نماز ہو جائے سوال نمبر ایک یہ ہمارے محترم ہیں جنہوں نے پانچ سوال لکھ لیے ہیں وہابی کی مسجد میں نماز پڑھنا کیسا ہے اور وہابی کے مسجد میں الگ سے اپنی نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں وہابی کے پیچھے نماز پڑھنا یہ حرام ہے گناہ ہے اور ان کے پیچھے جو نماز پڑھی جائے گی نماز باطل و فاسد ہے اس نماز کا دہرانا واجب ہی نہیں بلکہ فرض ہے یہ جواب ہے اگر کبھی دھوکہ ہو گیا ہو تو توبہ کر لیجیے اس نماز کو دہرا لیجیے آئندہ احتیاط کر لیجیے لوٹے سے اگر وضو بنا رہے ہیں نمبر دو اور ہاں اور ایک یہ ہے اور الگ پڑھنا کیسا ہے الگ پڑھنا تو اگر وہ مسجد اکثر مقامات پر ایسا ہے یہ سنیوں کی مسجد تھی ہماری بے اعتنائی اور لاپرواہیوں سے ہماری بے نمازی ہونے کی وجہ سے ان بدتینوں کے قبضے میں چلی اگر ہم نماز کے اہتمام اور پابندی باقاعدہ کر سے تو یہ نقصان ہمارے سامنے نہیں آتا پھر بھی اگر اس مسجد میں آپ پہنچ گئے اور جماعت سے علیحدہ اپنی الگ نماز پڑھ لی تو آپ کی نماز ہو جائے لوٹے اگر وضو بنا رہے ہیں اور ہوا خارج ہو جائے تو کتنا پانی خراب ہو جاتا ہے ارے میرے بھائی لوٹے وضو بنا رہے ہیں جو لوٹے کے اندر ہے وہ تھوڑی خراب ہو ہاں اور ایک خراب ہونے کی صورت ہے مثلاً آپ وضو بنا رہے ہیں اور آپ نے چہرہ دھویا کلی کی ناک میں پانی چلایا اور چہرہ دھویا چہرہ دھونے کے بعد آپ کا وضو ٹوٹ گیا اب آپ پر کیا پڑھ رہے ہیں کہ پھر بسم اللہ پڑھ کے شروعات کریں اور ابتدا سے پھر دھوئیں اور اگر ریا سارے دھونے کے بعد اسی حالت میں جو لوٹے میں پانی ہے اس پانی سے آپ کی انگلی انگوٹھا ہاتھ کا کوئی حصہ ٹچ ہو گیا تو اب وہ پانی مستعمل ہو جائے گا اب اس بقیہ پانی سے بھی وضو بنانا جائز نہیں ہے اور ایسا نہیں ہے تو لوٹے میں جو بقیہ پانی موجود ہے وہ مستعمل نہیں ہوگا اس سے وضو بنانا جائز نہیں ہے
اب ایک سوال یہ ہے نمبر ون کی کہ چار رکعت کی نماز میں پہلے تک میں قل اعوذ برب النار پڑھی تین رکعتوں میں کون سی سورت پڑھیں آپ نے چار رکعت کی نمازی بہت کی سنتیں آپ پڑھ رہے ہیں اور پہلے تک میں الحمد شی بار اپنے قل اعوذ برب النار پڑھ اب حکم آپ کی یہ ہے کہ بقیہ تینوں رکعتوں میں بھی آپ قل اعوذ برب النار ہی پڑھ لیں نماز آپ کی ہو جائے جو سوال نمبر چار جو ماں باپ جان مال اولاد اور بیوی سے زیادہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے مرنے کے بعد اس کو شفاعت ملے گی یا نہیں ارے اسے نہیں ملے گی پھر کسے ملے اللہ کے نبی کے یہاں اگر کوئی شخص ایسا ہے جو اپنی بیوی مال دولت سب سے زیادہ رسول اللہ سے محبت کرتا ہے تو وہ مومن کامل ہے سرکار نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین فرمایا کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک مال دولت بیوی بچے سب سے زیادہ مجھ سے محبت ہے نا اور الحمدللہ رب العالمین تو حضرت عمر نے کیا یا رسول اللہ میں ہر چیز سے زیادہ محبت کرتا ہوں آپ سے سوائے اپنی جان کی فرمایا عمر ابھی تمہارے ایمان مکمل نہیں اور اللہ کے نبی حضرت عمر کے سینے پر ایک ہاتھ مارا حضرت عمر نے کیا یا رسول اللہ ہم ساری محبتیں ختم ہو گئی آپ سے زیادہ کسی کی محبت نہیں فرمایا عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہو گیا تو اور سرکار نے فرمایا شفاعتی لے اہل زوائل امتی میری شفاعت قیامت کے دن میری امت کے بڑے بڑے گناہگاروں کو کیا ہی غم افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قد لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ اور سرکار بندہ رواز فرماتے ہیں تیرے زبان بھلوں کے تو سبھی ہیں لیکن ڈھونڈتی ہے جو بروں کو ہے رحمت اب ایک مسئلہ یہ ہے رکوع سجود میں کتنی دیر ٹھہرنا واجب اچھا سوال ہے رکوع سجدہ قومہ جلسہ ان سب میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار ٹھہرنا واجب کتنی دیر ٹھہرنا واجب ہے کتنی دیر میں ایک بار سبحان اللہ کہہ سکے ہیں یہ پانچ سوال اور لیکن یہ خیال رکھتے ہیں اٹھا بیٹھ نہیں کرے کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں رکوع میں پورا جھک بھی نہیں پائے اٹھنا شروع کرتے ہیں یا رکوع سے اٹھے اور آدھے اٹھے اور وہیں سے سجدے میں چلے جائیں اس طرح کا پرشیشن نماز میں مت کیجئے نماز مقروض سے نہیں واجب ہو جاتا ہے نوکانہ واجب ہو پہلے ساتھ میں ایک مینار سے کھڑے ہو جائے گی رسول سے اور ایک بات سبحان اللہ کہیں تو انداز ٹھہریے اس کے بعد میں سجدے میں جائیے وہاں ٹھہریے پھر ایک مینار سے بیٹھیے اس میں بھی اتنا ہی ٹھہریے یہ تادی ہے کان میں داخل ہے اور یہ واجب ہے یہ سوال یہ ہے اچھا سوال کی لیے بھیجا ہے ہونٹوں کے نیچے یہ نہیں ہے جو تھوڑے سے بال ہوتے ہیں بعض لوگ ان بالوں کو کٹوا لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ داڑھی میں شامل نہیں ہے کیا یہ بہت صحیح ہے یہ بال کٹوا جا سکتے ہیں یا اس کو اردو میں بچھی کہتے ہیں اور عربی میں اس کو انفقہ کہتے ہیں خلیفہ راشد حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ ان کی بارگاہ میں ایک گواہ کو پیش کیا جس کے یہ بال نیچے کے کٹے ہوئے فرمایا اس کی داڑھی کٹی ہوئی ہے اس کی شہادت قابل قبول نہیں ہے سمجھ لیا آپ جواب ہو گیا تو یہ بال داڑھی میں داخل ہے اس کو کٹانے کی اجازت نہیں ہے آپ نائی کو منع کر دیں کہ بال کو نہ کاٹیں مگر رکوع میں جاتے وقت یا اس سے اٹھ کر سجدے میں جاتے وقت یہ پیجامہ کھینچنا اٹھانا
یہ کیسا ہے مکروہ تحریم ہے, چاہے امام کرے اور چاہے مقتدی کرے, سب کے لیے مکروہ ہے لیکن فرق ہے. اگر طلحہ پڑھ رہا تھا ایسا کیا تو طلحہ اسی کی نماز مکروہ ہی, اور امام صاحب نے ایسا کرم فرمایا تو سب کی نماز مکروہ کر دی ہو, یہ طاقت ہے. لہذا امام صاحب مقتدی صاحب دونوں کو احتیاط سے کام کرتے ہیں. ہاں جی, ہمارے پیارے بھائی نے سوال کیا ہے, کیا عورت حالت حیض و نفاس میں ناپاکی حالت میں فاتحہ کا کھانا بنا سکتی ہے؟ آج میری بھائی ایک صحابیہ کی سرکار تھی, ان سے میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا اتنا ہے عزت کے کئی عزت بے عزتی تمہارا ہے تمہارے ہاتھوں میں نہیں, ہاتھ کے ناپاک اس طرح نہیں ہو جاتے ہیں, اس کو چھولے وہ بھی ناپاک ہو جائے. اگر ہاتھ چھونے سے کوئی چیز ناپاک ہوتی تو روزانہ کا کھانا اور کو پکانا یہ بھی جائز نہ ہوتا, سارا کھانا ناپاک ہو جاتا, اور آپ کو کھانا جائز نہیں ہوتا. کیوں؟ شریعت کا مسئلہ یہ ہے, انسان کو چھوڑیے, جانور کو بھی ناپاک کھانا کھلانا جائز نہیں ہے. آپ کے گھر میں پیالے میں کھیر رکھی تھی, کھوتا آیا کتے نے منہ ڈال دیا, کہا جاؤ یار یہ گائے کو ڈال جاؤ, یہ بھی نہ جائز, ناپاک کھانا جانور کو بھی کھلانا جائز نہیں ہے. اگر اس کے ہاتھ کا پکا کھانا ناپاک ہوتا تو ان کے بیوی کے شوہر کو بچوں کو گھر والوں کسی کو بھی کھانا جائز ہی نہیں ہوتا. یاد رکھو جو کھانا پکاتی وہ کھانا پاک ہے طاہر ہے, اس پر فاتحہ دی جا سکتی ہے, حائضہ اور حالت حیض میں فاتحہ کھانا پکا سکتا. اور میرے مرحوم گرامی مقدار حضور سید مندن یاد رکھ اللہ نے ایک کتاب ابھی شائع کروائی ہے, حضرت حوصلوں کو اللہ بند فرمائے اور ان ہمارے مقومین کی ذات سے جو دین کا کام ہو رہا ہے اللہ سے قبول کرے, مزید خدمات کے اللہ ہم سب کو توفیق عطا کرے. تو گزشتہ کچھ سوالات ہوئے تھے تو اس سوالوں سوالات کو مولانا صدام صاحب نے جو میرا ٹیگ تھا اس سے سن کے مرتب کیے, میں کچھ مسئلے طالبہ پیدا کر دی, کیا کچھ چھپرا گئی, اس طرح کے سوالات کتاب میں موجود ہیں اس کو آپ سے کریں. جو پڑھنے کے قابل نہ رہ جائیں بہت زیادہ پوشیدہ ہو جائیں ان کو دفع کر دینا چاہیے, نہ ان کو جلانا چاہیے نہ کوئی خانے میں پھینکنا چاہیے, ان کو باقاعدہ ایک سندوکی میں بند کر کے اس سندوکی کو ایک مومی میں پیک کر کے اور اس کو کہیں کونے میں دفن کسی کونے میں دفن کر دیا جائے, دفن نہیں کر دیا جائے پھینکا جائے. اور یوں ہی وہ تمام اردو کی کتابیں جن میں اللہ سے رسول کا پیارا نامِ پاک لکھا ہو, قرآن آیات احادیث ہوں, ان کی بھی کسی بھی طرح کے ادبی بے حرمتی جائز نہیں. بہت سے لوگ اپنے گھر کی اردو کتابیں یہ ردی میں جا کر بیچ آتے ہیں وہ پھر پھر پھینکی جاتی ہیں, بے ادبی بے حرمتی ہوتی ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ ہمارے ایک مسئلہ بتا دیجیے, مگر شادی کارڈ چھپتے ہیں اس پر لکھ دیا آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا لکھ دیا آپ نے احمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر لیا, یا حدیث لکھ دیتے ہیں نکاحوں کی سنتی, اب شادی کے کارڈ کی کتنی ہم نے چل میں دسیوں کے پچاس پڑے رہتے ہیں پھر دیے جاتے ہیں, پھر وہ قرآن کی آیات یا بسم اللہ شریف احادیث کی پیروی ہوتی ہے. یاد ہے جب آپ شادی کے کارڈ چھپوائیں اپنے قرآن کریم کا کسی بات کا کوئی لفظ نہ لکھیں, نہ لفظ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں, نہ محمد رسول اللہ لکھیں, اور نہ ہی حدیث پاک الفاظ نکاح میں سنتی لکھیں, ایک سادہ ساتھ لکھیں ایک سادہ کار چھپا دیں تاکہ قرآن کریم آیا یا پروز کرنے الگ پہلے نام ہو جاتی کسی طرح کی حکمتی نہ لے پائے. ایک مسئلہ صاحب نے اور ہم کرتا ہے, یہ مزارات اور آپ سب آپ ساتھ چڑھاتے ہیں, دکاندار جو فیکٹری والے اپنا مال سپلائی کرنے کے لیے
है ना, दुकानदार उसमें आए उसी पुराने सूखों का छप्पा लगा देते, उसमें दूसरी लिखा है आयतुल कुर्सी हुई है, कर्मा शीत लिखा हुआ है, रही नवाब नक्शा बना है, उम्र हजार नक्शा बना है, कामपुर नक्शा बना है, अजीब और अच्छी तरह चल रहा है। अब चढ़ाई ना कर अब सारी चादरें चल भी नहीं, अब की बात उनकी सीधा भी होगी, उतारी जा रही है, रखी जा रही है, उतार उतारने वाला रखने वाला हर वक्त बात अधूरी हो ये कोई जरूरी नहीं है। तो मसला ये है कि जितना बेवजू पुराने करीब का सुना हराम है, यूं ही अगर पुराने करीब की कोई आयत चाहे अखबार में लिखी हो, चाहे उर्दू किताब में लिखी हो, चाहे चादर किसी कपड़े पर कहीं पर लिखी हो, बेवजू पुराने करीब की उस आयत को सुना कहीं भी हराम है। तो ये बहुत बड़ा गुनाह का दरवाजा खुला है। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि चादर वही चढ़ाए तो फकत एक सादे कपड़े की हो, या कोई कढ़ाई कोई बनावट ऐसी हो जिन्हें बंद आयात या नक्शे वगैरह ना पड़े। और दुकानदारों से भी गुजारिश है आप ऐसी ही चादरें भेजें जो सादा हो, ताकि किसी भी तरह ना आपसे गुनाह हो और ना हमसे गुनाह। अब देखिए टोपी लगाए हैं उसमें या अल्लाह लिखा है या मोहम्मद लिखा हुआ है, अब क्या हो रहा है, गलती हो गई, नारी मशहूर है, लफ्ज अल्लाह या रसूलुल्लाह का धोबन पेशा पहाड़ी में नारी निकाल रहा है, ये बहुत बड़ी टिप्पणी है। या ऐसी टोपियां लगाए और आपके बच्चों को लगाने दें, और ऐसे जब खरीदना बंद कर देंगे लोग देखना भी बंद कर देंगे। मसला ये है अगर किसी को रियाज के खारिज होने या पेशाब के पर्दे का मर्ज है, और ऐसा मर्ज है कि वो नमाज का सारा वक्त घेर लेता है, तो उसके लिए हुक्म ये है कि हर वक्त में वो ताला बनाए और नमाज पढ़े, वक्त खत्म हो जाएगा, नमाज का वक्त खत्म होगा, आपका वजू खत्म, और जब वक्त खत्म नहीं हुआ है तो आप उसी वजू से चाहे 50 पर्दे आ जाए, 50 पर्दे या खारिज हो जाए, आपकी नमाज हो जाए। अगर एक वक्त में नमाज भी पढ़ रहा है तो उसके लिए यही हुक्म है और वही वक्त खत्म होगा, अब की बात नहीं, अगर दूसरी नमाज पढ़ना चाहता है तो उससे नहीं पढ़ सकते। अच्छा निकाह में 786 लगा देते हैं तो कोई गुनाह की बात नहीं, और 5786 11786 तो शान को ये 786 एक बाबत का अदल है, अगर एक बात को तो लगा दिया तो शान को ये। गांव में एक तरीका है कि जब शौहर का इंतकाल हो जाए तो बेवा की 40 दिन तक बराबर उस बेवा 40 दिन तक बराबर जमीन पर लेटा थे, होगा बात ध्यान अस्तफुल्लाह, जो चार बार भी नहीं ले सकती है, खालिद की हालत है और ऐसा करना ना जाए जो हमें शरा नहीं है, और बदती ऐसा करना कि ना जाए है ना, ये गैर मुस्लिम चाह गया मुझे आप ऐसा आप ना करें, शरीर ने ऐसा हुक्म नहीं दिया है। और एक तरीका यह है कि बस्ती लोग कपड़े लाते हैं वो उसको पहनाते हैं और उसके बदन के कपड़े कपड़ों की कोटी बनाकर सबके नीचे तकिया बना के रखते हैं, अब ये ऐसी ऐसी जाहिल हैं हम समझ गए यार खत्म हो चुकी होगी, ये सब लाहौल वाला मुल्क ये सब की हालत है, ये सब है इस्लामी तरीका है, इस्लाम में ऐसा कोई हुक्म नहीं है, इस तमाम तरीकों से बचना मुसलमानों पर लाजिम हो वाजिब। और बेवा को मनहूस समझते हैं, मतलब माजल्लाह है,
اسمحل اللہ ربی بکل زمی واتو ملے اللہ کی نبی کی سب سے پہلی روزے مقدسہ سرکار خدیجہ رضی اللہ عنہا جو دو دو شوہروں سے بیوہ تھی رسول اللہ نے ان سے نکاح فرما کر بیوہ اور ان کے مقام کو ان کی عظمت کو سماج میں پہنچا دیا ہوا خارج ہونے سے پیشاب کرنے سے ایک عجیب وضو نکل جاتا ہے کہ مسئلہ یہ ہے اولا مجھے یہ صاف صاف حدیث شریف ختم کر آپ بھی اتنا چاہتا ہوں ریاض خارج ہونے سے وضو کیوں ٹوٹتا ہے رسول اللہ کی حدیث امت پیشاب ہونے سے کون ٹوٹتا ہے رسول اللہ کی حدیث امت خون نکلنے سے کون ٹوٹتا ہے رسول اللہ کی حدیث امت پاکھانا کے وضو کیوں ٹوٹتا ہے رسول اللہ کی حدیث امت آپ بھی اتنا چاہتا ہوں مطلب اور مزید یہ اگلی پکہ دیتا ہوں باقی نجاست نکلنے سے طہارت ختم ہو جاتی ہے اس لیے وضو ہو جاتا ہے وضو کرنا لازم ہو جاتا ہے نماز پڑھنا جو رشتہ ماں سے آپ کا یہاں ہے وہی رشتہ جنت میں بھی رہے گا ایسا بولے یہ یہاں ماں ہے وہاں بہن ہو جائے سمجھے بلکہ حدیث پاک میں یہ بھی ثابت ہے اگر ماں کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ اللہ ہمیں ایک بیٹے سے ملاقات کروا دے وَلَكُمْ مَا تَشْتَحِي أَنفُسُكُمْ ہے نا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَبْتَغُونَ جو تم خواہش کرو گے اللہ جنت میں تمہیں وہ عطا کرے تو فرشتے بیٹے بلا کے ماں باپ کے سامنے پیش کرو اگر شوہر کے دل میں خیال پیدا ہوا میری بیوی سے ملاقات ہو جائے اللہ تعالیٰ کو تو فرشتے بیوی کو عطا کرے بیوی کو خواہش پیدا ہو گے اللہ تعالیٰ میرے شوہر سے ملاقات کروا دے فرشتے شوہر بیوی کے پاس آتے اگر ہر بما کے دونوں لیکن دونوں جنتی ہونا چاہیے کیا مطلب ہے دونوں سنی ہونا چاہیے نہیں ایک وہاں جائے جلو تو بیٹھے وہاں دو دس نکال کے لائیں گے جنت سے اور یہ دیکھا کہ وہ جانور جو کاٹتے بارتے تمام بچھو بچھو یہ اللہ نے کس لیے پیدا کی بھیا باپ سنیے حضرت موسیٰ نے ایک مرتبہ اللہ سے دریافت کیا اے اللہ تم نے چھپلو کیوں بنایا چھپلی اے اللہ تم نے چھپلی کیوں پیدا کی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا موسیٰ یہ چھپلی بھی مجھ سے پوچھ چکی ہے کہ تم نے موسیٰ کیوں پیدا کیا مدارش ہے کہ رموز مملکت خیش و زبادانت اپنی بادشاہت کے موضوع اثرات خدا ہی بہتر جاتا ہے لکھا ہوتا بارات آیت قرآنیاں بڑا لکھی رہتی ہیں نفسہ ویاب کو جلا کے پھینکا جائے نہیں میرے بھائی میں نے ابھی آپ سے بتایا آیت قرآنیاں کہیں پر بھی لکھی ہو چاہے اخبار میں ہو چاہے کاپی میں ہو اردو کی کتاب میں ہو چاہے ہندی کی کتاب ہو وہ قرآن کے باہر سب کا بڑے احترام ہے سمجھے آپ اس کی کسی بھی ذرا محبتی چاہے نہیں ہے رسول اللہ کے نفسہ کہیں پر بھی ہو رسول اللہ کی عمر اللہ کے نفسہ بہر حال کا بڑے کا اس کی کسی بھی طرح محمدی نہیں ہونی چاہتے اس کو جلا بلا کر نہیں پھینکنا چاہتے یہ عرصوں کے اشتہارات جلا نہیں پھینکے گیا نہیں کیا کریں اور کو اشتہار اکٹھا کر لیجیے جب زیادہ ہو جائیں کہیں احترام سے دفاع کر اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ کے محبوب کا اور یہ احترام کا باوت نام ہوتا ہے خود کر دیتا ہے بڑے شہروں میں قلت یہ جگہ کی تو میں نے پتا دیا وہاں تو کہتے ہوں وہ تو کہیں بڑے کرتا کہ نہیں کرتے رہتا
حضرت والے سن لیں کہ کل تو یہاں پر دو لوگ گھومنا چاہیے, ہم گھر بولے تب بھی آواز کہ جو ادھر بولے تب بھی آواز کہ. یہ صدی والا بٹن والا مسئلہ بھی ابھی پوچھا جائے, ابھی بتایا نا شیر سوال کرنے والے کی بات میں آئے ہوئے. تو اگر پھر سن لیے بھائی ہونا چاہیے ہمارا بات سن لیجیے, پھر آپ کرتا پہنے ہیں, نیچے کرتے کے بٹن لگے ہیں, آپ کا سینہ چھپا ہوا ہے, ایسی حالت میں سبزی کے بٹن اگر کھلے رہے تو نماز آپ کی ہو جائے گی مقبول نہیں ہے. مرنے کے بعد اس کا سگا کمزیرا اپنی چچی سے شادی کر سکتا ہے کیا؟ اپنے جیب کے یہاں عزت گزاری جا سکتی ہے؟ لڑکی جب کہ میں کبھی بہت غزیر دیکھ دیتے ہیں, پہلے نمبر چچی دیکھیے سگے بھتیجے سے دیتا رہا. سگا بھتیجا کسی کہتے ہیں؟ آپ کے بھائی کا بیٹا اس کے بھتیجا ہے. اگر وہ شوہر کا سگا بھتیجا ہے تو اس کی بیوی کا جو بھتیجا ہے وہ شوہر کے رشتے سے ڈائریکٹ ان کا سگا بھتیجا نہیں ہے. بھائی بتیا مطلب خالد ایک انسان ہے اور اس کا بھائی ہے زید, زید کا جو لڑکا ہے وہ خالد کا بھتیجا بھائی کا, لیکن خالد کی جو بیوی ہے وہ اس کے سگے بھائی کا لڑکا نہیں بلکہ شوہر کے سگے بھائی کا لڑکا ہے. تو بیوی کا جو بھتیجا ہے وہ شوہر کے رشتے سے ہے, یہ بیوی کا سگا بھتیجا نہیں, اور نکاح سگے بھتیجے سے حرام ہے. لہذا اگر کسی کے شوہر کا انتقال ہو گیا, شوہر کا انتقال ہو گیا تو شوہر کا جو سگا بھتیجا تھا عدت کے بعد اس عورت کا اس سے نکاح شرانا چاہیے. تو دوستوں گزارنا اس کے ساتھ خلوت اور بے پردگی کے ساتھ رہنا یہ حرام ہے, ناجائز ہے. وہ امام جو حضور کو حرکات کی یاد کرنا نہ جانتا ہو اس کے پیچھے نماز ہو گیا نہیں, وہ امام جو قرآن کریم صحیح نہ پڑھتا ہو اور حضور کے درمیان امتیاز نہ کرنے پاتا ہو, مطلب صحیح اور لال اور زے اور وہ اور ان کے درمیان فرق نہ کرتا ہو تو اس کو امام بنانا جائز نہیں ہے. تجوید کا مقرر معلوم اسلام جس سے نماز صحیح ہو سکے اتنی تجوید کا جاننا ہر مسلمان پر فرض عین ہے. پیغامہ بڑا ہے تو اوپر سے اس کو موڑ سکتے ہیں, نہیں چاہے اوپر موڑو اور چاہے نیچے موڑو, باہر صورت بہت دیکھنی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں اس لیے پلٹ لیا تاکہ تھکنا کھل جائے, اگر غروب کی نیت نہیں تھی اور تھکنا تھکا تو نماز مقروء تن نہیں ہوتی, اور وہ پلٹنے کے لیے آپ نے موڑ لیا تو ہم مقروء تحریر نہیں ہوتی. اب ایک سوال علماء اکرام سے تعلق رکھنے کو جو پیر منع کرتا ہو تو کہتا ہے علماء و صوفیہ کا کوئی تعلق نہیں اور پیر فقیر نے کبھی پٹی نہیں. کہاں سے پٹے؟ ان پیروں سے پٹے؟ چار چار انگوٹھی پہنے عورتوں سے پیر کروائے, لڈو پان میں بٹھا کے تعمیر بنائے, ہے نا, علماء کی بدگوئی کریں کوئی پٹتی نہیں, اور عالم ایسے تو عالم کو تو ایسے پیروں سے پٹانا بھی نہیں چاہیے. بے شک سر, ہے نا. سنیے
یہ وہی اپیل کرتا ہے جو شیطان سے بڑھتا ہے۔ اور یہ حضرت تشریف فرمائے میں بہت فرق و نار کے ساتھ کہتا ہوں، الحمدللہ مجھے پر نار ہے، اور میں درجے کی چوٹ پر بڑے بڑے لوگوں میں نے کہا کہ فرمان شریف کی خانقاہ کا یہ قرعۂ امتیاز ہے کہ الحمدللہ سرکار حافظ بخاری کے زمانے سے آج تک کسی ایسے کو خلافت نہیں دی گئی جو عالم نہ ہو رہے، الحمدللہ۔ اور آج کل آپ جان رہے خلافت میلاد کے تبر کی طرح بڑھ گئی، کچھ پیے لوگ عجیب تاشے پاپے رکھ سے ہی رہے جو جہاں لے جائے کہ بھائی لبے سے انجاب خلیفہ ہو گئے، صحیح بنا رہے تو استغفراللہ، جو عالمی دین نہ ہو اسے مرید ہونا جائے نہیں۔ پیر کی چار سکتے ہیں بیان کی عالمی دین ہو اپنی مریدین کو حلال و حرام بتا سکے، جائز نہ جائے سمجھا سکے، سنی صحیح العقیدہ ہو، پابند شریعت ہو، اور کہیں سے اجازت اجازت کو خلافت صحیح حاصل ہو، اس کے بغیر کسی ضروری ہونا جائز نہیں۔ علماء کو اللہ نے بڑی عزت بخشی ہے، اللہ سے یہ سب عالم ہیں، سب عالم کیا ایسے تینوں سے دور رہیے جو علماء سے دور رہنے کو آپ آپ سے کہیں اور آپ بتائیں۔ ایک سوال ہے، ایک شخص گناہگار ہے، توبہ کرتا ہے اور پھر بھی وہی گناہ کرتا ہے، اب بتائیے تو ساتھ کیا کیا جائے؟ اللہ کے نبی قربان ہو، بخاری شریف جلد دو میں ایک حدیث ہے، ایک صاحب نے جن کا نام تھا حضرت حمار، اب وہ شراب کیا ہے، سرکار کو توبہ کرائی، تم بھی توبہ کر دی، وہ چلے گئے، پھر بھی کئی بار ایسا ہوا کہ ایک صاحب کا اوپر اللہ کی لعنت ہو کہ رسول اللہ توبہ کرتے ہیں بار بار ایسا کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس پر لعنت مت بھیجو، وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ یہ بخاری شریف جلد دو میں حدیث شریف موجود ہے، اگر کسی گناہگار سے گناہ ہو رہا ہے تو اس کو ذلت و حقارت کی نگاہ سے مت دیکھو، ہر آخر آخر وقت تک اس کی اصلاح کی کوشش کرتے رہو، اللہ اس کی آنکھوں جلا رکھا ہے، نہ اور کس وقت اللہ کو سچی توبہ کی توفیق دے دے، کہیں ایسا نہ ہو وہ توبہ توبہ قبول ہو جائے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں آپ سے ہوئی زیادہ بہتر ہو جائے۔ اس لیے کسی گناہگار کو ذلت کو حقارت ملا کے مت دیکھو، بس اس کی خیر خواہی کرتے رہو، اس کی اصلاح کی کوشش، اور توبہ کرنے کے بعد کسی عیب کو کبھی بیان مت کرو، چرچا مت کرو۔ اللہ کی نبی نے تو مومنین کے عیب چھپانے کا حکم دیا، اللہ کے نبی نے فرمایا من سترا مسلم من سترا اللہ یوم القیامہ، جو کسی مسلمان کی آیت کو چھپائے گا اللہ قیامت کے دن اس کی آیت کو چھپا دے گا۔ اللہ کی نبی کی یہ تعلیم، کسی مومن کی آیت کو بیان مت کرو، ذلیل مت کرو، میں نے کہا بھی ہے جو مومن کی عزت کی حفاظت کرتا ہے اللہ اس کی عزت کی حفاظت کرتا ہے، جو مومن کی آیتوں کو چھپاتا ہے اللہ اس کی آیتوں کو چھپاتا ہے، جو مومن کی مدد کرتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے۔ اب ایک سوال یہ ہے کہ حضور مسجد میں ساری نمازی بغیر تعلیم والے موجود ہیں اور جماعت کا ٹائم ہو گیا، جو کیا کریں؟ تو یہ کریں سارے بے تعلیم والے نمازی اپنی اپنی نماز علیحدہ علیحدہ پڑھیں، کسی کو امامت کرنے کی اجازت نہیں، اور جب کوئی امامت کا شوق ہو وہ اسی وقت توبہ کر کے تعلیم کریں، خود مزاج ہے اس دف میں دفی بے ڈالنے والے تھے، تو جس کو اس سے معلوم کرنا چاہتا وہ تسکنوں کو سامنے بھیجے کہ میں اسی وقت اللہ کے بارگاہ میں توبہ کر رہا ہوں، ڈالی بلانے سے آج سے کبھی ڈالی نہیں اٹھاؤں گا، اور نماز پڑھا کے اس پیچھے نماز پڑھتے۔ اس طریقے شریعت کے سارے مسئلے وقت کر دیے ہیں، کوئی پریشانی نہیں، میں ایک اسلام بہت مسیح مذہب ہے، اللہ کے سنت کیا سرکار حل پہ شریف سنت ہے،
اللہ کے نبی کے وہ افعال و اقوال جو امت کے لیے جن کے کرنے کی اجازت ہے وہی سنت پہ داخل ہے، اور وہ افعال جو رسول اللہ کے ساتھ خاص ہوں، مطلب اللہ کے نبی کا چار سے زیادہ اللہ سے نکاح فرمانا ہے نا، سو میں مثال رکھنا، یہ وہ تمام چیزیں جو رسول اللہ کے ساتھ خاص ہیں اس کی اجازت نہیں ہے، دنیا کے لیے سنت بھی ہے۔ اب ہندی کا ایک افعال کو پڑھنا پڑے گا، وتر کی تیسری رکعت میں الحمد پڑھنے کے بعد رکوع اور سجود کرنے کے بعد یاد آیا کہ سورت نہیں پڑی تھی تو کیا سجدہ تو اچھا نماز پڑھ رہے تھے اور تیسری رکعت میں الحمد پڑھنے کے بعد رکوع اور سجدہ کر لیا، رکوع سجدہ کرنے کے بعد کیا تھا تو میں الحمد بعد سورت نہیں پڑھی، سن ملانا بھول گیا تھا، یا یہ یاد آیا کہ میں دعائیں خوب پڑھنا بھول گیا تھا، رکوع سجدہ کرنے کے بعد یاد آیا، تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ آخر میں سجدہ تو کر لیے نماز۔ مغرب کی تیسری رکعت میں پوری ہونے کے بعد کھڑا ہونا تھا، تیسری رکعت میں وہ بیٹھنا تھا لیکن کھڑا ہو گیا، کھڑا ہو گیا تو کھڑے ہوتے ہی وہ واپس آئے اور سجدہ تو کر لی نماز پڑھ جائے۔ ایک منٹ ایک منٹ، فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں الحمد پڑھنا بھول گئے، اب کیا کریں؟ فرض میں دو رقم میں آپ نے قیام کر لی الحمد سنت ملا لی، اور آخری والی دو رقم میں صرف الحمد پڑھتے ہیں، کوئی الحمد پڑھنا بھول گیا نہیں پڑھا تو کیا ہوں گے؟ سنی تیسری اور چوتھی رقم میں فرض میں سورت ملانا کو الحمد پڑھنا یہ اولا تو بہتر ہے، اگر نہیں پڑھے گا تو سجدہ سو واجب نہیں ہوگا، نماز اس کی ہو جائے۔ اور یہ کسی چوتھی رقم میں الحمد کے ساتھ کوئی سورت ملا لی تو کیا کرے؟ نہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پڑھی نہیں، بھول گیا اور اسے کر دیا، پڑھا بھول گیا الحمد، فرض کی تیسری چوتھی رقم میں الحمد پڑھا بھول گیا اور اسے ادا کر لیا، نماز ہو جائے۔ اب یہ ایک سوال یہ تھا کہ چوتھی کسی چوتھی الحمد بھول گیا، اب سوال یہ ہے ایک فرض کی تیسری اور چوتھی رقم میں الحمد پڑھی اور سورت بھی ملا لی، آپ کیا کریں؟ آپ بھی سجدہ تو واجب نہیں ہو، سورت میں ملا لینا یہ خلاف اولا ہے، بہتر نہیں کیا، اچھا نہیں کیا، اس سے سجدہ تو واجب نہیں ہوگا، نماز ہو۔ امرائی کچھ لوگ ولوالی کی جگہ لتالی بالکل تا کے ساتھ پڑھتے ہیں، ایسے امام کو امام بنانا چاہیے، اگر کوئی شخص التحیات پڑھ رہا تھا اور التحیات آج مجھے پڑھ دی، یا اس نے نیت مانی سبحانہ پڑھا اور سبحانہ پر التحیات پڑھنے لگا پڑھنا لی، اب بات یاد آئی ان دونوں صورتوں میں سجدہ تو واجب ہو جائے، تو سچی بات ہم نے یہ فائدہ پہنچایا ہے۔ پھر سنی دوبارہ کہ آپ نے نیت مانی سبحانہ پڑھا، سبحانہ بات آپ الحمد شریف پڑھنا اور الحمد لگے آپ کے زبان اتحیات اتحیات پڑھنے لگے، اتحیات پڑھتے میں جاتے بھائی الحمد پڑھنا تھا، آپ پڑھیں الحمد پڑھیں سورت ملائیں اور آخر میں سجدہ سہو کر لیں نماز، یا آپ اتحیات میں بیٹھے تو یا چوتھی رقم میں اتحیات پڑھنا تھی اتحیات میں الحمد شریف پڑھنے لگے، جب الحمد شریف آپ نے پڑھ لی سورت ملانے کی باری آئی، ارے بھائی یہ کیا ہو گیا، یا تو اتحیات پڑھ لی، تو آپ پھر اتحیات پڑھیں اور آخر میں سجدہ سہو کر لیں نماز۔ اب
مجھے خوشی ہے کہ بھمون شیر کے اس میں بڑے باشکور لوگ یہاں پر تشریف لاتے ہیں. غیر مسلم نے غیر مسلم کو سود پر روپیہ دیا اور ان کی وصولی کرنے کے لیے اجرت پر مسلمان کو رکھا. تو اس مسلمان کو اس سے اجرت دینا جائز ہے. ماشاء اللہ یہاں کلمہ اداروں میں بیٹھے ماشاء اللہ. بھائی مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ اچھے لوگ یہاں سوال کرنے والے بیٹھے. بھائی کون بیٹا ہے ارے تم مبارک باہر دیں گے مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے بابا پر علماء کی بیٹھی بات معتر مسافر ہے. سود اسی وقت ہوتا ہے شریعت جب دونوں مال مالک اس لیے تب سود ہوتا ہے. دونوں میں سے کوئی ایک صاحب ایمان نہیں ہے یا دونوں صاحب ایمان نہیں ہے تو ربا نہیں ہوگا سود نہیں ہوگا. جب سود نہیں ہوگا تو اس کی ملازمت حرام نہیں ہوگی. پھر بھی بہتر یہی ہے کہ مسلمان کو ایسا عمل نہیں کرنا چاہیے. نہیں اگر غیر مومن آپ مسجد میں آتا ہے اللہ نے آپ کو قدرت دی ہے تو مسجد میں داخل ہونے سے اس کو روک دیا جائے. اس کی وجہ کیا ہے کہ سب کے بارے میں اللہ کے لیے تین ہوتی ہے. ایک مسئلے سب پیسہ نہیں سب پورا کرنا تب یہ سب کو سیدھا کرنا برتراز سے اور سب کو کھانا کھانے سے کھانا ملا کر اور یہ واجب ہے تو سنت نہیں ہے واجب ہے. اگر درمیان میں کوئی کافر کھڑا ہو گیا تو سب منقطع ہو جائے گی جس سے نماز مقبول نہیں ہو. یا اگر آپ قدرت رکھتے ہیں تو اس کو دبو کے داخلے کو آپ آئے اور یہ کہ آپ واجب نہیں ہیں مجبورے محض ہیں تو پھر ظاہر بات ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ اس سے زیادہ کسی کو تکلیف نہیں. دور میں مسجد ہے گھر میں نماز جس دور میں مسجد ہے گھر میں نماز ہو سکتی یا نہیں. دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ پانچ وقت کی نماز فرض ہے اور جماعت یہ واجب ہے. بلا عذر شرعی جماعت کو چھوڑنا یہ ناجائز گناہ ہے بلکہ دوسرے پانچ وقت کی نماز کا پابند ہو اور شرعی مجبوری کے بغیر جماعت چھوڑنے کا عادی ہو اس کو بھی امام بنانا جائز نہیں ہے. یہ فتوا سراب ساتھ طریقے ہے. زیادہ اگر مسجد موجود ہے تو بلا خود بغیر مجبوری کے کوئی جماعت کو نہیں چھوڑنا چاہیے بس جماعت نماز پڑھنا. اور جمعہ کی نماز وہاں پڑھے اگر وہاں جمعہ قائم ہے اور علماء نے قائم کیا ہے ان کی جگہ سے قائم ہوا ہے تو جمعہ پڑھے. کوئی جمعہ ہوتا ہی نہیں ہے تو جمعہ کی جگہ ہے تو پڑھا. سرکار فرمایا صلوا خلف کل جبر المفاجع ہر نیک و بد کے پیچھے نماز پڑھو. یہ حدیث ہے واقعی تو یہ حدیث کسی لکھ کر دیکھی ہے کہ اس کی تشریح پڑھا اس حدیث کا بننا کیا ہے کون سا ہو سکتا ہے جو کر رہے ہیں چاہتے کھیتے ہیں تو ہماری بخار نے تو آپ پیدا تشریف کر دی ہے اور وہ تشریف میں آپ کو پہنچا رہا آپ کو یہ ہو سکتا ہے یہ ذہن میں آپ کے اتنا دار آ رہا ہو کہ سرکار کو ہمارا فرمان ہر نیکو بد کے پیچھے پڑھ لو اور آپ نے کہا ہے مطالعہ مناظر کے پیچھے نہ کرو شراب پیتا ہو تو نہ کرو نماز چھوڑتا ہو تو نہ کرو اور سرکار فرما ہر نیکو بد کے پیچھے پڑھ لو. اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب دیکھیے یہ ذرا تھوڑی تاریخ پڑھ لیجیے عمرائے بنو امیہ کو دیکھ لیجیے ان کا کیا حال تھا. یہ کتنے خود پسند اور تاریخ پسند تھے
جس آپ جمعے کے دن نماز جو امیر ادھر نہیں پڑھا نماز میں پہنچا ایک ایک دو گھنٹہ خالی کرا اپنے بتائے اپنے گھر کے بتائے دھیان کر رہا ہے حتیٰ ابن یوسف کے زمانے کریم میں ایسا بھی ہوا کہ جمعے کا دن ختم ہو گیا تو خود بھی گیا تو بعض صحابہ کرام کیا کر سکتے تھے اس کے ظلم سے بچنے کے وہ نماز اسی کی شروع نماز اسی کی ہے صحابہ پڑھ کتنے سینکڑوں صحابہ کا قتل عام کروایا خود کے پیچھے صحابہ نماز تو صحابہ کیا کرتے تھے ان کا ٹھکانا نہیں ہو سکتا نماز کا ٹائم بھی ختم ہو جائے تو وہ پہلے ظہر کی نماز پڑھ کے اس کے ظلم سے بچنے کی وہاں جا کے بیٹھ جاتے تو سرکار فرمایا کہ کوئی ظالم ہو جاگر ہو جس آدمی جان آؤ ایمان کا خطرہ ہو تو ایسے ظالمی کے پیچھے نماز پڑھ لو اور ان کے ظلم سے اپنے ایمان اپنی جان اپنی آبرو کو بچا یہ مطلب سر سے ہاں یاد نہیں دی جائے گا ان شاء اللہ کچھ نہیں ہوگا جانتا ہی ہم مال کچھ نہیں جائے گا ان شاء اللہ ہاں نہیں سعودی دشمن پیر پڑھنا چاہیے سعودی جہاں جاتا ہے کرنے کے لیے مجھے نماز پڑھنا چاہیے سلام کے لیے بات نماز پڑھنا سوال یہ آیا ہے کہ سلام بھیجنے کے بعد امام قابل ترقی کرنے کا ادھر کر لے گا ایسا حکم شرعہ یہ ہے کہ سلام پھرنے کے بعد امام کو مقتدیوں کی ترقی کیے بیٹھا لینا یوں لازم ہے مڑ جانا چاہیے چاہے دائیں ہو جائے یہ بھی اجازت ہے بائیں ہو جائے یہ بھی اجازت ہے اور قابل ترقی کر لے مقتدیوں کی ترقی کر لے یہ بھی اجازت ہے اب مسئلہ یہ کی اجازت کیوں کہ قابل کی طرف پیٹ ہو جائے اور آپ کی طرف ہو جائے تو فرمایا گیا فقالا میں ایک جملہ کو سناؤں جو حرمت المؤمنین ارجعو بن حفظت القابا ایمان کی عمد و حرمت قابل کی عمد و حرمت سے بڑھتا ہے کیا کوئی آپ کی طرف کرنے کی اجازت کہیں عمد ایمان حرمت ایمان کی سبب آپ کی طرف ہو کر کے قابل کی طرف پیٹھتے ہیں بیٹھنے کی اجازت ہے بلی پالنے کی حد نہیں ہے گستا گھر کے اندر پالنا گستا گھر کے باہر کے پاس والا ہے کے لیے رکھنا جائے تھے گھر کے اندر ترقی سے منع ہے سرکار فرمایا کہ اس گھر میں اللہ کی رحمت سے فرقے داخل نہیں ہوتے جن میں کتا ہو یا جاندار کی تصویر ہو اور اگر بلی پاخانہ کر دے تو کیا ہے بلی یا پاخانہ ناپاک ہے یہ کپڑے پر پاخانہ کر دے گی وہ کپڑا ناپاک ہو جائے گا وہ چیز ناپاک ہو جائے گی اسلامی طریقے سے اس کو پاک کرنے کا حکم دیا جائے گا فرماتی اب اچن رکھ رہے گئے ہیں اچن میں پکے کی شان آئے ایک مجھے جائے قابل کیا کھانا کھانا کہتا ہے اور ان کو اب یہاں بلانا کہتا ہے دیکھئے اسلام بڑا پیارا مسئل ہے اپنے ماننے والوں کا اخلاق و محبت کی تعلیم دیتا ہے اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جو غیر مسلم ہے مسلمان نہیں ہے مثلا آپ کے کوئی ملکی بھائی مغربی بھائی وغیرہ آپ کے سکھ بھائی وغیرہ ان کے ساتھ بھی بیجا ظلم کرنا ان کو ستانا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے اسلام ان کے ساتھ بھی اخلاق کو محبت برتنے کی حکم دیتا ہے اگر آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں پر ہمارے یہ اکابر اولیاء کرام آرام فرما ہے اس بستی میں ہمیشہ ایک اخلاق اعلیٰ رہا ہے اور یہاں کے ماننے والے چاہے ہندو ہو مسلم ہو کوئی بھی ہو سب نے ہمیشہ آسانے سے تعلق رکھا ہے اور آسانے کے حضرات نے ان کے ساتھ بھی ہمیشہ انسانیت کو اخلاقی برتاوا رکھا ہے اور اسلام اپنے ماننے والوں کی تعلیم دیتا ہے لہذا اگر آپ اپنی شادی بیاہ میں اپنے دنیوی تعلقات میں ہندو بھائیوں کو بلانا چاہتے ہیں تو اسلام کی طرف سے اجازت ہے اور ان کے کھانے کو آپ نے گوشت کے سوا دوسرا کھانا ہو جا کر کھا لیا تو شریف کو حرام نہیں دیتی ہے اتنی گویا کی اجازت ہے تقویٰ اس تقویٰ یہ ہے پھر تقویٰ آپ جیسا چاہے سنت نماز ہے اور ہمیں آپ کو چاہیے
ہمیشہ ہم ملک میں امن و امان کی باتیں کریں، شانتی کی باتیں کریں، اخلاق و محبت کی بات کریں، تاکہ ہمارے ملک میں، ہمارے علاقے میں ہمیشہ امن و شانتی کی فضا ہم پا رہے اور انقلاب و انتشار سے ہمارا سارا علاقہ محفوظ رہے۔ استعمال کرنا کہتا ہے طبائع کو گناہ کے کام میں جو پیسہ ملتا ہے وہ خالص رشوت ہے، قسم ہے، حرام، اس کا دینا اور کا مدد سے مسجد میں لگانا یہ بھی ناجائز ہے، ہر کی جائز ہے۔ اگر کسی کے بینک کے اکاؤنٹ میں 10,000 روپیہ یا 1,000 روپیہ آ جائے تو جہاں سے آیا ہے ان کو دے دیا جائے، ہر پہ نہیں نہ یہ دھوکے میں کسی نے ڈال دیا آپ کے آ گیا تو ایسا نہ کرے۔ اسلام بہت پیارا مذہب ہے، اسلام یہی کہتا ہے کہ آپ امن و امان کو دیا کے ساتھ کرتے کے نیچے پینٹ پہن نماز پڑھنا پینٹ پہننا زیادہ زیادہ یہ ہے کہ اسلامی لباس کے خلاف جو شرفا علماء کے لباس پر بذات کے خلاف ہے۔ بقیاتی طور میں فرما یہ ہے کہ پینٹ پہن کر شرٹ پہن کے جو نماز پڑھتے ہیں ان کی نماز ہو جائے اور اتنا تنگ نہ ہو اس کو لوگ نہ سمجھنے کرے مجھے آتا ہے۔ اور کچھ لوگ ویسا پہنتے ہیں کہ سجدے میں جاتے ہیں جو پیچھے کے حساب کا پہلا پہنا ہو جاتا ہے جس سے کچھ نہ ہو۔
یہ مولانا شریف یہ سنتے بھی اور دیکھتے بھی. ایک واقعہ ہے حضرت مولانا حضور حفیظ صاحب نے بتایا, یہ واقعہ انفاسل عارفین میں ہے کہ اللہ کے نبی نے عالم خواب میں ان کو مبارک بتا فرمایا اور وہ بھول گئے. پھر مراقبہ کیا حکومت کی نیچے رکھتے وہ دو بات سنتے اور دونوں لکھتے رہے چپتے رہے. اور جب وہاں پر عرب سے خالی ہو کر کوئی تم اسے ہی پڑھتا تھا تو تم علیحدہ ہوتا اور پھر وہ نہیں پڑھتا. ایک مرتبہ ایک سندوچ کی رہتے تھے وہ تالا لگانے کا تھا اس کی تالا دبک آیا وہی تالا وہی چابی اب تالا کھلا جا رہا ہے اس کا تالا نہیں کھلا ہے یقینی معلوم کہ وہی چابی ہے وہی تالا ہے اب بہت پریشان کیا کریں. تو وہ صاحب کشت تھے انہوں نے مراقبہ کیا ہم ہوا کہ ان حاضری میں کوئی بھی موجود ہے تو حضرت نے فرمایا چلو ہم آپ سب چل کے دوبارہ کامل گرو کر لیں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہفتے کی غلطی ہو رہی ہو اس لیے کہا نہ بتا دو. سارے من نے دوبارہ وضو کیا دروس کی پڑھا اسی تارا وہی تارا اسی چابی اس کو کھل گیا. تو یہ بہت اللہ کی خاص نعمت ہے جس کی ہماری آنکھوں کی زیادہ کی سادگی کی چیز ہو جاتی ہے. ہر سال اس وقت یہاں پر چار کتابیں موجود ہیں. ایک تو حیات ابو مشائخ سرکار ابو مشائخ جو ہمارے آپ کے آپ ملا جلا فرما ہے ان کے حالات اور اس میں تنہا یہی حالات نہیں ہیں بلکہ پورے خاندان ہیں کہ حافظ بخاری کہاں سے تشریف لائے تھے ان کی ایک شخصیت کیا تھی علمی مقام کیا تھا سرکار بندہ نواز کی آپ کیا کوئی شخصیت تھی نصب کہاں سے آیا کیا اولاد کے حامل تھے ایک یہ زندگی کیسی گزری اور سب سے یہ حالات سرکار ابو بشار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں. اور الحمدللہ اس آستانہ عالیہ کے شہزاد اللہ نے گرامی کے اسماء دیوان ان کے مقصد احوال کی اس میں آپ کو پڑھ کر ملیں گے. کیا آپ کو جاننا چاہیے کہ قبلہ عالم کیا تھے بندہ نواز کیا تھے ابو بشار کیا تھے یہ خانوادہ کیا ہے تاکہ آپ کی عقیدت میں اور بھی اکمال پیدا ہو. گزشتہ اردو شبدی تھی اب ہندی ایشن کی چھت تک آ گیا ہے. آپ اردو ضرور خریدیں اور پڑھیں اپنے بچوں کو پڑھوائیں تاکہ وہ اپنی بچوں کے حالات سے واقف ہو کر ان کی عقیدت میں اور کتاب ہو. جامعہ مدیا میں مفتی کا کورس 5-6 سال تک فارغ ہونے والے مفتی احترام کے فتر احساس چھپتے ہیں اور اپنے آپ کی ذمہ داری کے ساتھ حوالہ جات کے ساتھ وہ فتاوی شائع ہوتے ہیں. وہ سیکرٹری فتاوا کے نام سے بھی فتاوی چھت پر آ چکے ہیں. اور ناظر وہابیت تو سرکار بندہ نواز حضور بیمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلم بند فرمائی تھی ان حالات میں جب تبلیغی جماعت بالکل شروع شروع میں وجود میں آئی اور لوگ تذبذب کے شکار تھے نہ معلوم یہ کون سی جماعت ہے سنی ہے وہابی ہے جنتی ہے جہنمی ہے. اس دور میں حضرت نے اپنے قلم حقرقم سے اس پردے کو فاش کیا اور امت کی رہنمائی فرمائی. یہ سب بہت قیمتی کتابیں بڑی محقق کتابیں معتبر کتابیں یہاں موجود ہیں. جب آپ یہاں سے جائیں تو دو چار چار ایک ایک کتاب لے کے جائیں پڑھیں اہل علم کو پڑھوائیں اس سے انشاءاللہ آپ کو دارالعلوم کی برکت نصیب ہوگی. اب انشاءاللہ کا پھر سے تقریباً آپ یہیں پر منعقد ہوگی اور پھر انشاءاللہ ہمارے آپ کو ملاقات ہوگی. آپ آئیے کھڑے ہو کر سلام.